السلام علیکم۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ملک بھر میں جاری، نورانی محافل و جلوسوں کا اہتمام، ہزاروں شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ کیا آپ حالات حاضرہ سے آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، خبر کے پیچھے چھپے اصل حقائق جاننا چاہتے ہیں، تو ابھی سبسکرائب کیجئے جلمل پاکستان کو اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر دیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ملک بھر میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ شہر شہر درود و سلام کی صدائیں سنائی دے رہی ہیں، گھر، مساجد اور بازاروں کو جھنڈیوں اور روشنیوں کے ساتھ سجایا گیا ہے۔ گھروں اور مساجد میں چراغاں محافل کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ فضا میں درود و سلام سے فضائیں معطر ہو گئیں۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں جلسے جلوسوں اور ریلیوں کا اہتمام کیا گیا ہے، جن میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر کراچی سمیت ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ جلوس اور ریلیوں کی سیکیورٹی کے لیے پولیس کے خصوصی دستے تعینات کیے گئے ہیں۔ کراچی میں مرکزی جلوس کی سیکیورٹی پر 4,500 سے زائد پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔